अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर आफियत होंगे। व्यूवर्स, आज का हमारा टॉपिक ब्रेन ट्यूमर पर है, जो कि एक बहुत ख़तरनाक सी बीमारी होती है। वीडियो को कंप्लीट देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा रिजीम बताऊंगा, एक ऐसा तरीक़ाकार होम्योपैथिक में बताऊंगा कि अगर आप उस पर चलें और आपकी, अल्लाह ना करे, आपके किसी मरीज़ को ये मसला हो और वो उस तरीके से इलाज करवाए किसी भी होम्योपैथिक डॉक्टर से, तो उसको इंशाल्लाह शिफा भी मिलेगी और वो सर्जरी के ख़तरे से भी बच जाएगा। क्योंकि ब्रेन सर्जरी बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सी सर्जरी होती है और उसमें भी जान जाने का ख़तरा होता है। व्यूअर्स, इस पर बात करेंगे, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फ़वक्तन मिलती रहें। व्यूअर्स, ब्रेन ट्यूमर या किसी भी जगह कैंसर का हो जाना, इसको आप सादा अल्फाजों में ये समझ लें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे जिस्म में मल्टीप्लिकेशन, सेल मल्टीप्लिकेशन का एक तरीक़ाकार वज़ा किया हुआ है। जिस्म का एक कोडिंग है, जेनेटिक कोडिंग जिसे कहते हैं, कि अगर हमारे जिस्म में 10 सेल्स मर रहे हैं तो उसके रिस्पांस में 10 ही पैदा होंगे। किसी भी वजह से इस निज़ाम में फ़र्क आ जाए और 5 मर रहे हैं और 15 पैदा हो रहे हैं, तो वहाँ गांठ बनेगी, वहाँ सेल्स की एकमुलेशन ज़्यादा हो जाएगी। तो उस जगह पर आप कह सकते हैं कि ये कैंसर वाले सेल्स हो गए या इस पेशेंट को कैंसर हो गया है। सेम ब्रेन में भी होता है कि ब्रेन के सेल्स में ये जो ऊपर पर्दा है उसमें हो जाता है। पिट्यूटरी ग्लैंड है या और इलाके हैं, यानी 16 किस्म के ब्रेन ट्यूमर्स होती हैं। इसकी अगर आप क्लासिफिकेशन देख लें तो 2 टाइप की क्लासिफिकेशन है कि एक प्राइमरी ब्रेन ट्यूमर्स होती हैं। प्राइमरी ब्रेन ट्यूमर्स वो ब्रेन ट्यूमर होती हैं कि जो दिमाग, यानी हमारे दिमाग के अंदर ही वो पैदा हो जाती हैं। सेकेंडरी में आपके जिस्म में, लंग्स में, मैदे में, किसी और जगह ये मसला हुआ है, लेकिन वो सेल ट्रेवल होकर वहाँ भी टॉक्सिसिटी इसने क्रिएट कर दी है, जिसकी वजह से ब्रेन में ट्यूमर बन गया है। व्यूअर्स, अब हम चलते हैं और देखते हैं कि इसकी वजूहात क्या है, क्यों कैंसर पैदा हो जाता है। सबसे बड़ी वजह जो मैंने स्टार्ट में ही आपको बताई कि जेनेटिक कोडिंग में फ़र्क आ जाता है, या एक्सपोजर टू रेडिएशन हो गया, रेडिएशन की वजह से हो गया, किसी केमिकल के लिए एक्सपोजर हो गया, फैमिली हिस्ट्री है, उसकी वजह से जो जीन्स रिस्पॉन्सिबल है कि ब्रेन में सेल्स इस तरह मरेंगे और इस तरह वो पैदा होंगे, यानी उस इक्विलिब्रियम को, उस तवाज़न को ख़राब हो जाता है जब वो जेनेटिक मेकअप में किसी भी वजह से फ़र्क आ जाता है। और इसमें भी फिर 2 किस्म की ट्यूमर्स आते हैं। एक बेनाइन आते हैं कि जो मासूम से होते हैं, वो कैंसरस नहीं होते, फैलने वाले नहीं होते और एरिया को वो कवर नहीं करते। जिस जगह गांठ बन गई है उसी जगह गांठ बन जाती है। और एक किस्म जो है उसे कार्सिनोमिक कहते हैं, यानी कैंसर वाले सेल्स और उनकी जो स्प्रेडिंग है, फैलना है, वो अनइक्वल होता है कहीं, और वही ख़तरनाक होता है। बेनाइन से मौत वाक़ई नहीं होती, जो कैंसरस ब्रेन ट्यूमर्स हैं उनसे ही मौत वाक़ई होती है। व्यूअर्स, इसकी अलामात अगर हम देखना चाहें तो हम सबको पता है कि हमारा ब्रेन जो है वो हेडक्वार्टर है। तो हेडक्वार्टर में अगर मसला होगा तो हमारी नज़र में भी फ़र्क आएगा, हमें सही तरीके से नज़र नहीं आएगा, हमें धुंधला नज़र आएगा, ब्लर विज़न होगी, कभी हमारे आंखों के सामने अंधेरा छा जाएगा, कभी हमें चक्कर आएंगे, वर्टाइगो होगा, कभी हमें सर दर्द होगा। और ब्रेन ट्यूमर का सर दर्द होता भी बहुत ज़्यादा सख्त है और डे बाय डे उसकी इंटेंसिटी में, यानी सख्ती में ज़्यादती आती है। यानी सर दर्द अगर 10 दर्जे हो रहा है तो कल 12 होगा, फिर 20 होगा, फिर 30 पे जाएगा। इस तरह होते होते बंदा सर दर्द से पागल हो जाता है। कनपटियों में दर्द हो सकता है, बिल्कुल फोरहेड में यहाँ दर्द हो सकता है। इसके अलावा जो हमारे सूंघने की कैफियत है उसमें चेंजेस आ सकती है, हमारे जो टेस्ट बर्ड्स हैं उसमें चेंज आ सकता है, हमें खुराक का पता ही नहीं चलेगा कि किस टाइप की खुराक हम खा रहे हैं। और इसी वजह से फिर इन लोगों का जो
ایپیٹائٹ ہے یعنی بھوک جو ہے وہ بھی مرنا شروع ہو جاتی ہے. ہیئرنگ کا مسئلہ ہو سکتا ہے کہ ان کو صحیح سنائی نہیں دے رہا. اس کے علاوہ ان کے ہاتھ پیروں کی جو مومنٹس ہیں اس میں فرق آئے گا. لڑکھڑائیں گے، اٹھیں گے یا کسی چیز کو پکڑیں گے تو اس میں ان کو تکلیف ہوگی. ان کے جو ڈوپامین ہے اور اسیٹائل کولین ہے ان کی جو ریشوز ہیں اس میں فرق آ جائے گی. کب ہاتھ کو ڈھیلا کرنا ہے، کب ہم نے ہاتھ کو مطلب سخت کرنا ہے، ان تمام عوامل میں فرق آئے گا. اس کے علاوہ ہارٹ کی بیٹ میں فرق آ سکتا ہے، لیور کے فنکشن میں فرق آ سکتا ہے، کڈنیز کے فنکشن میں فرق آ سکتا ہے. کیونکہ جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ برین ہیڈ کوارٹر ہے، کہ اگر ہیڈ کوارٹر میں مسئلہ ہے تو ہمارے جسم کے جتنے اندام ہیں، جتنے آرگن ہیں، اس میں طرح طرح کے مسئلے مسائل سامنے آتے رہتے ہیں اور ڈے بائی ڈے ان میں انٹینسٹی آتی ہے، یعنی ڈے بائی ڈے وہ زیادہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. جیسے میں نے ویور آپ کو بتایا کہ سر درد عجیب قسم کا ہوتا ہے، یہ نیند میں بھی زیادہ ہو سکتا ہے. اگر آپ چھینکیں آپ کو آئیں یا کھانسی آئے تو اس سے بھی وہ سر درد زیادہ ہو جاتا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ٹوٹل باڈی میں ایک ڈراسٹک سے چینجز آ رہی ہوتی ہیں. آپ کی جو میکچوریشن ہے، پیشاب کرنے کی عادتیں ہیں کہ اب پیشاب آیا ہے، بلیڈر بھر گیا ہے، پیشاب کرنا ہے، اس میں چینجز آئیں گی. آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ بلیڈر بھر چکا ہے اور پیشاب آپ کا ایسے ہی نکل جائے گا. سیم اگر آپ اپنے پخانے کے لیے یعنی اسٹول کے لیے جا رہے ہیں تو اس کے جو باؤل مومنٹس ہیں اس میں بھی فرق آ جائے گا. یا تو آپ کو ڈائریا ہو جائے گا یا آپ کو قبض ہو جائے گی، آپ کا اسٹول صحیح پاس نہیں ہوگا. سیم اگر یہ مسئلے بہت زیادہ ہو جائیں تو اس کے بعد سیزرز یعنی دورے سے پڑتے ہیں. اچانک وہ گر پڑے گا، بے ہوش ہو جائے گا، اچانک اس کے سینسز چلے جائیں گے. دماغ میں ایک مخصوص کنفیوژن ہوتی ہے ان لوگوں کی، ٹینشن، انزائٹی، ڈپریشن میں ہوتے ہیں. ان کی تمام باڈی کے جو مسل ہوتے ہیں وہ پین کرتے ہیں اور وہ انتہائی لیتھارجک اور تھکے ہارے لوگ ہوتے ہیں. تو یہ کچھ ایسی چیدہ سی علامات تھی جو میں نے آپ کو بتائی. اب ہم چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہومیوپیتھک میں وہ کیا ایسا طریقہ کار ہے کہ اگر اس طریقہ کار سے یہ جو برین ٹیومرز ہیں ان کا علاج بہت بہترین طریقے سے ہو سکتا ہے. اس میں ویورز یاد رکھیں کہ کسی بھی ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس آپ جائیں تو وہاں ڈاکٹر کو چاہیے کہ وہ آپ کا میازم چیک کرے، جو ہم اپنے کلینک میں کرتے ہیں. موسٹلی جو دیکھا گیا ہے کہ برین ٹیومر کے کیسز میں میازم زیادہ تر ٹیوبرکلر میازم آتا ہے، اس کے علاوہ کینسر میازم ہے اور سفلس میازم ہے. اور بھی آ سکتے ہیں لیکن یہ تین جو ہیں یہ کچھ زیادہ ہی اس میں عمل دخل رکھتے ہیں. تو ڈاکٹر کو چاہیے کہ وہ میازم کو معلوم کر لے کہ اس پیشنٹ کا کون سا میازم ہے. ویور میازم کو نوٹ کر کے پہلی دوائی میازم کی دے کر اس کے بعد پیشنٹ کی علامات کو دیکھنی پڑتی کہ کون سے ٹائپ کا کینسر ہے، کس علاقے میں برین میں یہ کینسر پایا جا رہا ہے اور اس کی کون سی علامات جسم میں آ رہی ہیں. تو اس کے لیے ہماری بہت ساری میڈیسنز ہیں کہ جو علامات کے مطابق آپ کو کوئی بھی کمپیٹنٹ ہومیوپیتھک ڈاکٹر دے سکتا ہے. یہاں ایگزامپل کے طور پر میں آپ کو چند ایک نام لے دیتا ہوں، لیکن نیچے ڈسکرپشن میں نے تمام ادویات جو زیادہ یوز ہوتی ہیں وہ میں نے ڈسکرپشن میں علامات کے مطابق دی ہوئی ہیں. تو اس میں زیادہ تر جو یوز ہوتا ہے اگر سفلس میازم ہے تو سیفلینیم اور مرکسال آپ دے سکتے ہیں. اگر ٹیوبرکولر میازم ہے تو اس میں سورائنم اور ٹیوبرکلونیم جو ایک میڈیسن ہماری آتی ہے تو وہ دے سکتے ہیں. اگر اس میں کینسر میازم ہے تو کارسینوسم آپ دے سکتے ہیں. پھر توجا آ گیا ہے، توجا علامات کے مطابق آپ دے سکتے ہیں. کیلکیریا فوس ہے وہ بھی آپ اس کو ان مریضوں میں استعمال ہوتا ہے. کیلکیریا فلور بھی استعمال ہوتا ہے. کالی آیوڈائٹ بھی یا آیوڈیٹم جو میڈیسن ہے یہ بھی کافی زیادہ استعمال ہوتی ہے. کیلکیریا کارب جو میڈیسن ہے یہ بھی برین ٹیومر میں کافی زیادہ استعمال ہوتا ہے. ہیلیبورس ہے وہ بھی استعمال ہوتا ہے. کیوپرم میٹ ہے یہ بھی کافی زیادہ استعمال میں آنے والی ایک دوا ہے. تو ویور یہ چند چیدہ سی ادویات کے میں نے آپ کو نام بتا دیے اور نیچے ڈسکرپشن میں بھی ہیں. لیکن مشورہ میرا آپ کو وہی ہوگا کہ کبھی بھی سیلف میڈیکیشن نہ کریں اور اسپیشلی برین ٹیومر ایک
بہت نازک مسئلہ ہے۔ ہونا یہ چاہیے کہ کسی بھی کمپیٹنٹ ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس جا کر آپ اپنے علامات بتائیں اور علامات کے مطابق ادویات اور پرہیز کیا کریں۔ تو اگر آپ اس طرح کریں گے تو آپ اس جان لیوا مرض سے فوراً شفا یاب بھی ہو جائیں گے اور آپ کو مزید کمپلیکیشنز بھی نہیں ہوں گی۔ ویورز، یہ تھا آج کا ٹاپک اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔